سلام کلنے چارو کمن نثار ابراہیم شما چارکا یوٹیوب چینل توجیل نظر آباد مرچی مات کے دار سے بعد میں سنگت ماسٹر پکے بیٹھکا میں توجیل سنگت نہیں یا پکنکی بو گئیں اور شما گند گئے سنگت کار ہوتے شروع ہو گئے اسلام عثمان دوست جان سلام ماسٹر رفیق اور غلام قادر سسٹم میں شروع ہو گئے اور بیگا انشاءاللہ سنگت پر آگا شروع کرنا نو ماشوار پیج دارے یک یک کا مرچی کی ماں پکنکا عید انتر یہ رہا شما الیکٹرک کے اونے تو کا کنی تیار کرنی ان شاء اللہ ورنی ٹینٹ انجوائے کرنی شما بس بیچارے ورنی ماں شما بیچارے ہی مرچی کی کیمرہ مین نادر حسینی میں نتوارا بس بیچارے میں مرچی کی پروگرام ہے یک یک سینا Why are Yeah.
मेजर मेजर।